ہمارے ایک دوست تھے، اتنے نیک آدمی اور پڑھے لکھے بھی تھے اور شکل و صورت کے بھی اچھے، بالکل ینگ۔ ان کی کہیں رشتے کی بات چلی نا، لڑکی والے جب ان کے گھر بیٹھے تو وہ مسجد میں اذان بھی دیتے تھے، پراپر مؤذن نہیں تھے، بس ان کو شوق تھا۔ ایک دن گئے ان کے رشتے والے گھر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے جا کے اذان دی، تو اب ان کے ابا فخر سے لڑکی والوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ اذان سن رہی ہیں، ہمارا بیٹا اذان دے رہا ہے۔ انہوں نے کہا یہ تو ملا ہے پورا۔ اچھا بھلا رشتہ اس بیس پہ توڑ دیا۔ اب مسئلہ یہ نہیں کہ اذان سے بذات خود نفرت ہے، ان کے دماغ میں جو کلچر بن چکا ہے نا مؤذن لوگوں کا، کہ یار یہ تو بےچارے غریب لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے، یہ چیز دماغ میں ایسی بیٹھی ہے کہ ان کو ڈگریاں دکھا رہے ہیں، بھائی پڑھا لکھا آدمی ہے اور اس کو اسلام سے محبت ہے، اذان دینے کا شوق ہے۔ نہیں جی، شوق گویا اس کی علامت ہے کہ یہ دقیہ، معاذ اللہ، نقل کفر، دقیانوسی لوگ ہیں۔